पूरी दुनिया में आप दुनिया के मुसलमान के अहवाल को देखते हैं कि किस तरह वो आले बैत रदियल्लाहु ताला अन्हुम से मोहब्बत का इजहार करते हैं। यकीनन हजरत सैयदना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की वो अजीम कुर्बानी, जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला जल्ला मईतुहुल करीम इरशाद फरमाता है, फमा बकत अलैहिम अस्समाउ वल अर्ध। इस आयत के तहत मुफस्सिरीन ने लिखा कि जब कोई काफिर मरता है तो उस पर ना ज़मीन रोती है ना आसमान रोता है, लेकिन जब किसी मोमिन की रूह परवाज करती है तो उस पर ज़मीन भी रोती है आसमान भी रोता है। लेकिन मोमिनों में से दर्जा बदर्जा सालेहीन और फिर सालेहीन में बड़े मदारिज हैं, उनके तबकात हैं कि अल्लाह की बारगाह में वो कितना कुर्ब का मकाम रखते हैं, और उनमें सबसे आला मिसालें सहाबाए कराम रदियल्लाहु ताला अन्हुम की हैं कि अल्लाह ताला जल्ला मजदुहुल करीम के वो मुकर्रबीन, वो सालेहीन कि जिनकी अरवाह जब कब्ज़ होती हैं तो सिर्फ दुनिया वालों पर गम की कैफियत तारी नहीं होती, बल्कि आले आसमान भी आंसू बहाते हैं और आले ज़मीन भी आंसू बहाते हैं कि आज इस दुनिया से एक ऐसी हस्ती और इस दुनिया से एक अल्लाह के ऐसे बंदे का विसाल हुआ है कि अल्लाह ताला जल्ला मईदुहुल करीम की सारी मखलूक उसके वजूद पर राजी, अल्लाह की सारी मखलूक उसके लिए दुआ गो होती है। तो ये आम सालेहीन के बारे में भी है, लेकिन जब हम इस तनाजुर में सैयदु शुहदा हजरत सैयदना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत का तज़किरा पढ़ते हैं, उनका ज़िक्र पढ़ते हैं, तो फिर एक ईमानी, एक रूहानी जो कैफियत तारी होती है वो बताती है कि इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत पर आसमान भी रो रहा था, ज़मीन भी रो रही थी, यूं लगता है कि जैसे सारी मखलूक रो रही हो। कि नवाज़ शाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी वो मुबारक गर्दन जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूमा हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक लबों ने चूमा हो और मुबारक हाथों ने बचपन में जिनको खिलाया हो है, और नबी का हाथ यदुल्लाही फौका ईदीहिम, नबी का हाथ जिसको अल्लाह का हाथ कहा गया, जिसकी ये शान ये मकाम, तो उस हाथ का ताल्लुक किसके साथ है? सैयदना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो आपकी जिस्मे अक्दस से हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की अजीम हस्ती। तो जब ये निस्बत देखते हैं तो अल्लाहु अकबर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो को, और फिर उनके साथ ये सलूक, और नौ मुहर्रमुल हराम वो अजीम दिन है, हक और बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाला दिन कहेंगे कि हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो ने जब यजीदी लश्कर के सामने खुतबा इरशाद फरमाया और उसके अंदर वो लोग भी मौजूद थे, कूफा के वो लोग जिन्होंने आपको खतूत लिखे, जो मोहब्बत का दावा करने वाले थे और उस दिन तलवारें लेकर सामने आने वाले हैं,
सामने खड़े हैं। आपने उनसे फरमाया ये खतूत तुम्हारे थे, तुम कहां करते थे कि मदीना मुनव्वरा से कूफा की तरफ आप तशरीफ ले आए, हम आपकी बायत भी करते हैं और हमें दीन के अंदर रहनुमाई अता फरमाएं और हम आप पर जान माल सब कुछ कुर्बान कर देंगे, तो ये तुम्हारे लिखे हुए खतूत, तुम्हारे दावे, और आज किस मुंह से तुम यजीदी लश्कर के अंदर खड़े हो, तलवारों के साथ मुसल्ला होकर, नेज़ों के साथ मुसल्ला होकर। यहाँ भी एक हमारे लिए सबक की बात है कि दीन खाली दावों का नाम नहीं है। ये दावे कर देना बड़े बड़े कि हम बड़े मुसलमान हैं, बड़े मोमिन हैं, बड़े मुजाहिद हैं, दीन सिर्फ दावों से पूरा नहीं होता बल्कि दीन दलील भी मांगता है। अगर उस दावा को पूरा करने के लिए जान मांगे तो जान कुर्बान करो। अगर उस दावा को पूरा करने के लिए दीन तुमसे माल तलब करता है तो अपना माल पेश करो, और अगर उस दावा को पूरा करने के लिए दीन वतन मांगता है तो अपना वतन भी पेश कर दो। तो दीन दावों का नाम नहीं है, दावों को पूरा करने का नाम है। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने बैत का इनकार किया मदीनतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, हालांकि मदीनतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ना, तर्क करना, अल्लाह अकबर, लोग घरों से बाहर जाते हैं, अपने वतन छोड़ते हैं, इलाके छोड़ते हैं। आप तालिब इलम हैं, दीन सीखने के लिए आए हैं, मुख्तलिफ इलाकों को छोड़कर यहाँ पर आए हैं, बिल्कुल अमन के साथ आए हैं, अमन के साथ चले जाते हैं, ये छोड़ना नहीं है। रोज़ा रसूल जैसी जगह को छोड़ना जिसके लिए सहाबाए करम दुआएं मांगते थे, या अल्लाह शहादत देना और मदफन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर का, जिस शहर में इमाम अहमद बिन हम्बल जैसा मुहद्दिस इस नीयत से रहता है कि जब मेरी कजा का वक्त हो, जब मेरी मौत का वक्त हो तो शहर रसूल होना चाहिए। जिस शहर के लिए सहाबा कराम से लेकर क़यामत के आखिरी मोमिन तक का हर सीना तड़पता है, दिल धड़कता है, वो कहता है बारी ताला अगर दुनिया में रहने का कोई सरूर है तो वो शहर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है। जिस शहर की कैफियत रूमी और जामी ने बयान की है, तो इश्को मोहब्बत करने वाले लोगों से पूछो शहर मदीना का मकाम क्या है। उस मदीना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तर्क करना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के लिए आसान नहीं था, अपनी जान से भी मुश्किल था, लेकिन आप नहीं चाहते थे कि मदीना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कोई जंग हो जाए, फसाद हो, खून खराबा हो, और यहाँ पर जो है लाशें गिरी हूँ, इश्तों को पमाली हो। इस खातिर आपने वहाँ से जो है वो तर्क वतन किया। इस वजह से मदीना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फिराक बर्दाश्त करना पड़े कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तकद्दस बाकी रहे। और ये तारीख ने बताया, ये हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के इस अमल ने दलील से बताया कि उसके बाद वो वक्त भी आया, वही यजीद पलीद था जिसने मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर 3 दिन तक घोड़े बंधवाए, 3 दिन तक मस्जिद नबी में अजान नहीं हुई, नमाज नहीं हुई, जमात नहीं हुई, और 3 दिन के लिए मदीना को हलाल ठहराया। ये वही यजीद था इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु, जो कुछ पहले इसके बारे में कह गए थे वो बाद में साबित भी हुआ। ये तो तसव्वुफ की किताबों में ये हदीस दर्ज है, मोमिन की फरासत से डरो इसलिए कि वो अल्लाह के नूर से देखता है। तो इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने शहर मदीना इस वजह से तर्क कर दिया कि यहाँ ऐसा ना हो कि इसका तकद्दस पमाल हो जाए। फिर हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु मक्कातुल मुअज़्ज़मा तशरीफ़ लाए, वहाँ देखा कि वहाँ भी जो है वो माहौल अच्छा नहीं है, हकूमती गुंडे, हकूमती दहशतगर्द जो महज दुनिया के लालच में, दुनिया की दौलत की लालच में, इक्तदार के लालच में दीन को भूल बैठे हैं, अल्लाह और उसके रसूल की इज्जत को भूल बैठे हैं, हरम को भूले हुए हैं। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने वहाँ के हालात को भी जाँच लिया था
اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس وقت بیت اللہ شریف کا طواف کیا، قربان جائیں ان کی اتباع میں طواف کرنے کے لیے لوگوں کا وہ عجیب منظر، وہ حسین منظر کہ یوں لگتا تھا جیسے آج یاد تازہ ہو گئی ہے، اس واقعہ کی یاد تازہ ہو گئی ہے جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے طواف فرمایا اور صحابہ کرام اتباع میں طواف کر رہے تھے۔ تو یہ ساری باتیں جب حکومتی جاسوسوں نے، حکومتی عناصر نے دیکھی تو سب کچھ یزید کو بتایا کہ یزید یہ حسین والا معاملہ چھوٹا نہیں ہے، یہ مت سمجھنا کہ یہ حسین کے ساتھ تھوڑے سے لوگ ہوں گے، تھوڑی تعداد میں ہوں گے، ہم نے ان کا ادب و احترام مدینے میں بھی دیکھا، ہم نے ان کا ادب و احترام مکے میں بھی دیکھا ہے، لہذا حسین بڑی طاقت کا نام ہے۔ اس وجہ سے پھر یہ دنیا کے طالب یزید، فسق و فجور کا معروف نام، دنیا کا طالب، اقتدار کا طالب، یہاں ضمنی جملہ بتا دوں، جو حکمران، یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑی حجت ہے، دنیا کا طالب ہو، اقتدار کا طالب ہو، لالچی ہو، حریص ہو، فاسق و فاجر ہو، وہ کسی ووٹ لینے کا حق نہیں رکھتا، وہ کسی اقتدار کا حق نہیں رکھتا، اس لیے کہ یہ تو یزیدیت اور حسینیت نے مکے کی ان فضاؤں میں اس وقت فیصلہ کر دیا تھا کہ مسلمانوں تمہارے لیے دو راستے ہیں، یا فاسق و فاجروں کے ساتھ ہو جانا، یا بدتینت حکمرانوں کے ساتھ ہو جانا، یا حسینیت کی طرح اپنے دین کو تھام کے رکھنا۔ یہ آج پوری دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہر اسلامی ملک کے عوام اپنے حکمرانوں کے خلاف کیوں ہیں، یہ آج کے مسلمانوں کی، آج کے مسلمانوں کی موجودہ صورتحال میں مسلمانوں کا جو نظریہ ہے وہ بتا رہا ہے کہ آج کے حکمران کسی یزید سے کم نہیں ہیں، اور عوام کے اندر حسینیت کا وہ پیارا سبق موجود ہے، حسینیت کا جذبہ موجود ہے، اس لیے آج کی عوام، تمام اسلامی ممالک کے اندر رہنے والے مسلمان حکمرانوں کے خلاف آواز کیوں بلند کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کے دلوں کے اندر حسینیت کا جذبہ موجود ہے، اور ان کو بتاتے ہیں کہ بدبخت جس طرح یزید تباہ و برباد ہو گیا ہے، تمہاری بربادی بھی قریب ہے۔ یہ دنیا بتا رہی ہے، اگر ہم اس وقت دنیا کا مشاہدہ کریں تو آج بھی ہمیں حسینیت اور یزیدیت نظر آتی ہے، اور اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حسینیت کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر مکہ المعظمہ سے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کوفے کا سفر فرمایا، مختلف مراحل ہیں، راستے میں کئی لوگوں سے ملاقاتیں بھی ہوئیں، یزیدی لشکر بھی آیا، بالآخر نو محرم الحرام کا یوں سمجھیں کہ آخری دن تھا جب کوئی مذاکرات کامیاب نہیں ہوئے۔ حکومتی بندوں کا یہی سب سے بڑا مطالبہ تھا کہ آپ یزید کی بیعت کر لیں، آپ نے فرمایا حسین کا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں نہیں جا سکتا، اس ہاتھ میں اور اس ہاتھ میں بہت فرق ہے، یہ وہ ہاتھ ہے جو حق کا علم بلند کرنے والا ہے، اور یزید کا ہاتھ فسق و فجور پھیلانے والا، عیش و آرام کی محافل میں بے حیائی کے مناظر کے ساتھ بیٹھنے والا یزید اور حسین کا ہاتھ اس کی بیعت کرے؟ فرمایا یہ نہیں ہوگا، اور سب سے بڑی بات یہ بھی کہی کہ ہم خلافت کو ملوکیت میں تبدیل نہیں ہونے دیں گے، بتائیں گے دنیا کو خلافت کیا ہے، ملوکیت کیا ہے، اور اگر اس طریقے سے نظام چلنا شروع ہوا کہ باپ کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد بیٹا، اسلام اگر یہ کہتا تو پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے بعد اگر آپ تعین فرما دیتے، پھر اسی طرح بیٹوں میں خلافت جو ہے وہ منتقل ہوتی۔ فرمایا نہیں، جو نبی کے طریقے خلاف ہے وہ ہمارے خلاف ہے، جو نبی کی سنت کے خلاف ہے وہ ہمارے خلاف ہے، ہم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سنت طریقے کو جو ہے وہ ترک نہیں کرنے دیں گے، آپ چھوڑ دیں۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خلافت کا معاملہ امت کے سپرد کر دیا تھا، تو یزید بھی چھوڑ دے، امت کے سپرد کر دے، امت جس کو چاہے خلافت عطا کر دے،
بیعت کر لے، لیکن حسین یزید کی بیعت نہیں کرے گا۔ تو بالآخر جب دسویں محرم الحرام کی رات آتی ہے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری رات کے لیے جب قاصدین کے درمیان گفتگو ہوتی ہے، تو یہ کہا جاتا ہے کہ آج کی رات ہمیں مہلت دے دیں اور صبح جو آپ کرنا چاہیں وہ آپ کریں، اور جو ہم نے کرنا چاہا وہ ہم کریں گے، آپ کا معاملہ آپ کے ہاتھ میں، ہمارا معاملہ ہمارے اختیار میں ہے۔ اور ہم یہ واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ ہم جہاد کریں گے لیکن بیعت نہیں کریں گے، یزید کی بیعت نہیں کریں گے۔ تو مورخین نے لکھا، بڑی تفاصیل میں روایات ہیں، اس رات کو اہل بیت کا کیا پیارا عمل تھا۔ تو یزیدی لشکر کے لوگوں نے اپنے جاسوس چھوڑے ہوئے تھے کہ جاؤ جا کر پتہ کرو کہ اہل بیت کے جہاں خیمے ہیں، جہاں امام حسین کے ساتھی ہیں، تو جا کر دیکھو سادات کو کہ یہ جو سید زادے آئے ہیں اکٹھے ہو کر کیا صلاح کرتے ہیں، کیا مشورہ کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ جنگ جیسی نوبت نہ آئے، ہو سکتا ہے سلو ہو جائے، ہو سکتا ہے بیعت پر آمادہ کر لیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مختصر قافلے کے لوگوں کو جمع کیا اور ان پر واضح کیا کہ یہ لوگ میرے خون کے پیاسے ہیں، لہذا رات کے اندھیرے میں میں کہتا ہوں کہ تم محفوظ مقام کی طرف چلے جاؤ، یہ میرے خون کے پیاسے ہیں، ان کی پیاس میرے خون سے بجھ جائے گی، تو میں تمہیں یہ کہتا ہوں، اور میں کسی پر خفا نہیں ہوں، ناراض نہیں ہوں، لیکن حق کا راستہ چھوڑ بھی نہیں سکتا۔ میں یہ کہوں کہ دو دن سے میرے بچے پیاسے ہیں، تکالیف میں ہیں، مصائب میں ہیں، یہ سب کچھ حسین اللہ کی رضا کے سپرد کرتا ہے اور تمہیں بھی رخصت دیتا ہے، لیکن آپ کے جان سار ساتھیوں کے جذبے پر قربان جائیں۔ کیا انہوں نے پیارا جواب دیا، انہوں نے کہا امام، آپ ہمارے امام ہیں، ایک جان تو کیا، جس الفاظ سے بھی انہوں نے اظہار کیا، میں اردو الفاظ میں کہوں گا، ایک جان تو کیا امام، اگر ہزاروں جانیں بھی ہوتی تو آپ کے قدموں پہ قربان کر دیتے ہیں۔ حسین، یہ لوگ آپ کو رات کے اندھیرے میں تنہا چھوڑنے والے نہیں ہیں، یہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے ہیں۔ اس مختصر بات کے بعد آپ نے رات بھر قرآن شریف کی تلاوت کی اور خیموں کے اندر رات بھر قرآن پڑھا جاتا رہا۔ اور یہ بات کب واضح ہوئی، یہ ان مورخین نے بھی لکھا، وہ جو جاسوس آئے تھے یزیدی لشکر سے، وہ بڑے حیران رہ گئے، کہ ہم نے دیکھا کہ ساری رات یہ کوئی میٹنگیں کریں گے اور کوئی صلاح مشورے کریں گے اور کوئی باتیں کریں گے اور کوئی راستہ اپنے بچنے کا نکالیں گے، لیکن قربان جائیں کہ ساری رات بسر ہو گئی اور وہ ساری رات قرآن کی تلاوت کرتے رہ گئے، نوافل پڑھتے رہ گئے۔ یہ اہل بیت کا سبق ہے ہمارے لیے کہ اے لوگوں، اللہ کے قرآن کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو، اللہ کے قرآن کا دامن تھام لو۔ اور یہاں پر ایک مطابقت کی بات بھی عرض کر دوں ان لوگوں کے لیے جو حضرت امام حسین سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن حضرت عثمان کی شہادت کو بھول جاتے ہیں، امام حسین کی شہادت بھی قرآن کے ساتھ ہوئی تھی اور امام حضرت عثمان غنی کی شہادت بھی قرآن کی تلاوت کے ساتھ ہوئی تھی، ان کے تو راستے اتنے جڑے ہوئے ہیں۔ انداز اتنے جڑے ہوئے ہیں کہ وہ قرآن پڑھ کر اللہ کی بارگاہ میں سرخ رو ہوتے ہیں۔ پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے شہداء دس محرم الحرام کو، جو شہادت کا عظیم مقام تھا، اللہ نے آپ کو کامیابی عطا فرمائی۔ اللہ کی رضا کی خاطر نہ صرف اپنی جان، اپنے چھوٹے علی اصغر کی جان، علی اکبر کی جان، اپنے بھتیجوں کی جانیں، سب کے نذرانے اور سب کی لاشوں کو کاندھے پہ بھی اٹھاتے رہے۔ یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ خیموں کے اندر معصوم بچوں کی لاشیں پڑی ہوں، بھتیجوں کی لاشیں پڑی ہوں، اور باپ
اللہ کی رضا کی خاطر، اللہ کی رضا طلب کرتا ہوا، اللہ کی رضا کو طلب کرتا ہوا اپنی جان کا بھی نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی کے بعد جب آپ کے سر اقدس کو نیزے پر بلند کیا گیا اور قافلہ کوفے کے گلی بازاروں سے گزر رہا تھا تو کوئی شخص قرآن پڑھ رہا تھا، تلاوت کر رہا تھا، ام حسبت ان اصحاب الکافی والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، یہ آیت پڑھ رہا تھا کہ بے شک جو اصحاب کاف کا واقعہ ہے ایک عجیب نشانی ہے، اللہ کی نشانیوں میں سے ایک عجیب نشانی تھی کہ وہ لوگ جو ہے وہ 300 سال سوئے رہے اور اس کے بعد جو ہے وہ اصحاب کاف زندہ ہوئے، جاگے اور جاگ کر جو ہے انہوں نے باتیں کی اور کلام کیا۔ تو جب قرآن کا قاری یہ پڑھ رہا تھا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر اقدس سے آواز آئی، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر اقدس تن سے جدا ہے، آواز آئی ان قتلی و حملی عجب من اصحاب الکافی، اے دنیا والو، اے قرآن پڑھنے والے، تو کہہ رہا ہے کہ اصحاب کاف کا واقعہ عجیب نشانی ہے، عجیب واقعہ ہے، لیکن میرا قتل ہو جانا، میرا اس طرح سے سر جو ہے وہ سوار کر لینا، یہ اصحاب کاف سے بھی زیادہ عجیب تر ہے، یہ تو بہت بڑی عجیب نشانی ہے۔ اب ان دونوں واقعات میں مناسبت کیا ہے، وجہ تشبیہ کیا ہے، پھر عجیب کیا ہے؟ اصحاب کاف محفوظ مقام کی طرف چلے تھے ایک ظالم اور کافر بادشاہ سے بچنے کے لیے، کافروں کے ظالم بادشاہ کے شر سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو محفوظ مقام کی طرف انہوں نے سفر کیا، لیکن حسین تو کلمہ گو لوگوں کے ڈر سے، عجیب بات ہے نا، ادھر کافر ہے بادشاہ اور ادھر حکمران کون ہے جو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، جو یہ کہتا ہے میرے بڑے بڑے لوگوں نے میری بیعت کی ہے، یہ دعوے کرنے والا، اس کے شر سے بچنے کے لیے ہم محفوظ مقام کی طرف چلے تھے۔ اور دوسری بات یہ بھی عجیب ہے، اور دوسری بات یہ ہے، وہ عجیب کیا ہے کہ اصحاب کاف کا کتا جہاں بیٹھا تھا وفادار کتا تھا، وہ کتا کیا تھا؟ وفادار کتا تھا، اس نے اصحاب کاف سے بے وفائی نہیں کی، ان کے ساتھ وفا کا، ان کے ساتھ جو عہد اس نے کر لیا اس کو پورا کر دیا تھا، اور قرآن نے اس کی تعریف کی، اور ہماری طرف بھی کچھ وفا کرنے والے تھے، ہماری طرف بھی کئی لوگوں نے خطوط لکھے تھے۔ عجیب بات ہے کہ کتا اپنے ذمے پر وفا کی بات لازم کرتا ہے، اس کو پورا کرتا ہے، اور عجیب ہے کہ یہاں بڑے بڑے مسلمان ہونے کے دعویٰ کرنے والے، امام مسلم کی بیعت کرنے والے، نمازیں پڑھنے والے، جب وعدے کو پورے کرنے کا موقع آتا ہے تو تلواریں لے کر آگے سامنے، یہ اس سے بھی عجیب تر ہے کہ امام حسین کی، حسین کے بچوں کو ذبح کرنے والے وہی نکلے جنہوں نے خطوط لکھے تھے، جنہوں نے عہد کیے تھے، پیمان کیے تھے، جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے مہریں لگائی تھی کہ ہم امام حسین کی محبت کے لیے اپنی جان، اپنا تن من دھن سب کچھ لٹا دیں گے۔ آج کہاں ہے ان کی جان؟ نعرہ تکبیر، ان کا مال کہاں، ان کی طاقت؟ فرمایا اصحاب کاف سے بھی میرا واقعہ جو ہے یہ عجیب تر ہے۔ پھر اس کے اندر اور کیا عجب ہے؟ اصحاب کاف کے لوگوں کا ایمان، ان کا ایمان انہوں نے اپنے ایمان کے تحفظ کے لیے کیا تھا، لیکن میں مختصر جملے میں کہوں، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تھے جنہوں نے صرف اپنا ایمان نہیں بلکہ امت کے ایمان کے تحفظ کے لیے سب کچھ کیا ہے، لوگوں کو بتایا ہے کہ لوگوں، قیامت تک آنے والوں، یزیدیت اور حسینیت یہی حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے کا ایک آلہ ہے، اس میزان کے مطابق جو ہے تم نے یزیدیت کو الگ کرنا ہے اور حسینیت کو الگ رکھنا ہے۔ تو امام حسین کے عمل نے، کردار نے،
قربانی نے امت کو حق اور باطل کے درمیان فرق کرنا سکھا دیا ہے، امت کو پڑھا دیا ہے۔ اس لیے بھی میرا واقعہ ان سے عجیب تر ہے، اور بھی بہت ساری وجوہ ہو سکتی ہیں۔ اہل علم کے پاس بہت سارے دلائل ہوتے ہیں، اور بھی وجوہات آپ ڈھونڈ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، غور و فکر کر سکتے ہیں، تدبر کر سکتے ہیں۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہمیں سچی عقیدت اور محبت نصیب فرمائے، اور ہمیں ان کے نقش قدم پر چل کر یزیدیت کا مقابلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حسینیت یعنی حسین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہمیں بھی اللہ تعالیٰ اپنی جان، اپنے مال کو اور اولاد کو اور سب کو دین کی راہ پر جو ہے وہ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اے بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، جن کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا، جن کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا، جن کے بچوں کو پیاسا رولا یا گیا، جن کی گردن پہ خنجر چلا یا گیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں جس نے تامن دم سب قربان کر دیا، جس نے تامن دم سب قربان کر دیا، اس حسین بنے ہیں در پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں، اور جس کی ماں فاطمہ، جس کے بابا علی، جس کا بھائی حسن اور نانا نبی، جس کی ماں فاطمہ، جس کے بابا علی، جس کا بھائی حسن اور نانا نبی، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت یا رسول اللہ، تیرے در کی فضاؤں کو سلام، گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، اور جو مدینے کی گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا،
उन फकीरों राहगीरों और गदाओं को सलाम, उन फकीरों राहगीरों और गदाओं को सलाम, और वाले हाना जो तवाफे रोजाए अकदस करे, मस्त बे खुद वजद में आई, उन फिजाओं को सलाम, और ए खुदा के लाडले प्यारे रसूल, ये सलाम आज जाना हो कबूल। शर शैतान शर इंसान से शर ऐवान से महफूज फरमा, हमारी इस बात की महफिल को अपनी बारगाह समदियत में कबूल मंजूर फरमा। या उलालमीन क़्यामत के दिन इसको हमारे लिए तोशे आखरत माना, क़्यामत के दिन हमारे लिए इसे बख्शिश का ज़रिया फरमा दे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तबारक व तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही अजमईन व रहमतिका या अरहमर राहिमीन।